نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في دعائه اللهم يا ولي الإسلام وأهله مسكنا بالإسلام حتى نلقاك به كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم میرے بھائیو عزیز ساتھیو اللہ عز و جل نے ایک بہت ہی اہم اور مفید نفع بخش بڑا ضروری بہت ہی سب کے لیے قیمتی اور اہمیت کا حامل مضمون دل میں ڈالا ہے اور وہ مضمون میرے عزیزوں کیا ہے ایمان پر خاتمہ ہمیں کیسے نصیب ہو غور سے سننا غور سے سننا بڑی اہم چیز ہے حکیم الاسلام حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمت اللہ علیہ کو کسی نے خط میں لکھا اور یہ پوچھا کہ حضرت میں دعائیں تو بہت سی کرتا ہوں لیکن میرا جی یہ چاہتا ہے کہ سب سے اہم دعا آپ سے معلوم کروں کہ میں کیا کروں تو حضرت قاری محمد طیب صاحب رحمت اللہ علیہ نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ بھائی میرے نزدیک سب سے اہم ترین دعا یہ ہے کہ تم اللہ تعالی سے ایمان پر خاتمے کی دعا کیا کرو اور پھر وجہ بیان فرمائی اگر ایمان پر خاتمہ نصیب ہوا تو تب تو ساری زندگی کی ہوئی نیکیاں اور اعمال صالحہ نافع اور کارآمد ہوئے اور اگر خدا نہ کرے العیاذ باللہ انسان کی موت ایمان پر نہ آئی تو جتنی نیکیاں اس نے حالت حیات میں زندگی میں کی ہیں ساری ختم کیونکہ کافر اور غیر مومن کو اس کی کسی بھی نیکی کا بدلہ آخرت میں نہیں ملے گا جو بھی کچھ ملنا ہوتا ہے وہ دنیا میں دے دیا جاتا ہے اس لیے کافر بہت سے آپ دیکھیں گے بڑے مزوں میں خوش عیشی اور بڑی یعنی ظاہری ترقی تو ان کے جو اعمال ہیں وہ انہیں دنیا میں دے دیے گئے اس لیے اکابر اولیاء اللہ بہت ڈرا کرتے تھے اور یہ ڈر صحابہ کرام سے چلا ہوا آ رہا ہے یہ کہتے تھے کہ پتہ نہیں کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہماری نیکیوں کا جو کچھ بدلا تھا وہ دنیا ہی میں دیا جا رہا ہے اور آخرت ہماری خراب ہو یوں سوچ کے ڈرا کرتے تھے کہ قرآن کریم میں ہے کافروں سے کیا کہا جائے گا وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ أَذْهَبْتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ فِي حَيَاتِكُمُ الدُّنْيَا فَاسْتَمْتَعْتُمْ بِهَا تمہاری تمام نیکیاں اور سارا سب مزے اور لطف تمہارے سب مزے اور انجوائمنٹ تمہیں سب دنیا میں دے دیے گئے تھے آج تو تم کو ذلت کا عذاب دیا جائے گا تو بہرحال یہ ایمان پر خاتمہ یہ مضمون بہت اہم ہے ہر مومن کے اندر کی دل کی چاہت ہے میرے عزیزو اس لیے اس سے متعلق کچھ باتیں عرض کرنے کو جی چاہتا ہے کہ ایمان پر خاتمہ کیسے نصیب ہو جی سب سے پہلے ہمارے حضرت والا رحمت اللہ علیہ نے دار العلوم آزاد مل میں بیان فرمایا تھا اور یہ بات ارشاد فرمائی کہ جو دعائیں قرآن کریم میں آئی ہیں جی تو اس کا معنی مطلب کیا ہے بڑا پیارا انداز میں سمجھایا تھا کہ گویا ایک حاکم خود
ہمیں درخواست کا مضمون دے رہا ہے کہ تم میرے دربار میں یوں درخواست دو. تو جب درخواست کا مضمون خود حاکم دے رہا ہو, حاکم اعلیٰ دے رہا ہو کہ ان لفظوں سے لکھ کے درخواست دو, تو پھر وہ رد ہوگی نا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجھ سے یوں دعا مانگا کرو, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا, اے اللہ آپ ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کر دینا, کجی میں نہ ڈال دینا, راہ راست سے نہ ہٹا دینا, دین اسلام سے نہ ہٹا دینا, دین صحیح سے نہ ہٹا دینا, بعد اس کے کہ آپ نے ہم کو ہدایت دی اور ہمیں اپنی طرف سے آپ رحمت اور جنت ادا فرمائیے. تمہارے شیخ حضرت والا رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا یہ مضمون جو کہ خود حق تعالیٰ نے دیا ہے اور گویا اپلیکیشن اور درخواست دینے کا پورا جو سبجیکٹ ہے, جو مضمون ہے, جو عبارت ہے, جو کلمات ہیں, وہ احکم الحاکمین نے دیے اور آپ اپنی درخواست انہی کلمات کے ساتھ احکم الحاکمین کی بارگاہ میں پیش کرو کہ اللہ مجھ سے ایمان لے نہ لینا, مجھے بے ایمان نہ کر دینا دوبارہ, مجھے ہدایت دینے کے بعد گمراہ نہ کر دینا اے اللہ. تو جب ان کلمات سے دعا ہوگی تو اللہ تعالیٰ ضرور قبول فرمائیں گے. جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے اسی مضمون کی دعا ان کلمات سے منقول ہے. اللہم یا ولی الاسلام و اہلی مسکنی بالاسلام حتی القاک بہ. عقیدۃ التہاوی ایک کتاب ہے, پڑھائی جاتی ہے جہاں دارالعلوم دیوبند میں پہلے پڑھائی جاتی تھی, اس کی شرح میں میں نے یہ دعا دیکھی تھی اور جب یاد کی تھی. حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام اللہ تعالیٰ سے کیا دعا کرتے ہیں, توفنی مسلما والحقنی بالصالحین, اے اللہ مجھے حالت اسلام میں موت دینا, میں آپ کا فرما بردار اور مطیع ہوں. اسلام کسے کہتے ہیں؟ آج کے مسلمان کا 2000-50,000 مسلمان ہیں, صرف مطلب پوچھ لو کسی مسلمان سے, تو اپنے مسلمان کا مطلب تو بتا, کیا مطلب ہے مسلمان کا؟ وائٹ کپڑا سفید کپڑا پہننے ہو تو سفیدی کا مطلب تو معلوم ہوتا ہے نا, گوشت کھا رہے ہیں تو گوشت کا مطلب تو معلوم ہے, چائے پی رہے ہیں تو چائے کا مطلب تو معلوم ہے. تو مسلمان مسلمان ہے, اسے اسلام کا معنی مطلب معلوم ہے نا. اسلام کہتے ہیں, اردو عربی کا لفظ ہے یہ, اسے ڈکشنری اور لغت میں جا کے کوئی دیکھے تو اسلام کہتے ہیں گردن وفات نہادن, اپنی گردن اللہ کی فرما برداری پر رکھ دینا, انگلش میں کہیں اپنے کو سلنڈر کر دینا, تابع کر دینا کہ الہی بس آپ کا, میں نے اپنے آپ کو آپ کے تابع کر دیا, بس جو بھی آپ کا حکم ہو تابع ہوں اس کے. حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام یہ بڑے انبیاء میں سے ہے جن کے قصے کو اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا اور اس قصے میں بڑے اسباق مومنین کے لیے بڑی عبرت بڑی نصیحت اس میں موجود ہے. بیچے گئے, کنویں میں ڈالے گئے, قید کیے گئے جی, اور مصر کے بازاروں میں فروخت ہوئے, اور بہت ساری ہے شروع سے اگر میں بیان کرنا شروع کروں آخر میں, لیکن کہنا یہ ہے جب یہ کہا گیا کہ قید میں جائیں گے, اگر زلیخا سے ضرورت پوری کرتے بچ جاتے پھر وہ شکایتیں اور یہ سارا معاملات نہ ہوتا. لیکن میرے شیخ رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ محبوب کے راستے کا قید خانہ, محبوب کے راستے کا قید خانہ اور محبوب کے راستے کی جیل کو حضرت یوسف علیہ السلام کیا کہتے ہیں, قال رب السجن احب الی مما يدعونني الی, مجھے جیل زیادہ محبوب ہے اس سے جس کی طرف وہ مجھے بلا رہی ہے. تو محبوب کی راہ کا قید خانہ اور جیل خانہ بھی عزیز ہو جاتا ہے پیارا. اسی طرح میرے عزیز و اس میں بہت سارے اسباق ہیں. حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے میں ایک سبق کیا ہے, ہمارے شیخ رحمۃ اللہ نے فرمایا
جب زلیخا نے حضرت یوسف علیہ السلام کو بلایا تو حضرت وہاں پر کھڑے ہو کر دو رکعت نماز پڑھنے لگ گئے نہ تسبیح پڑھنے لگ گئے نہ توبہ استغفار کرنے لگ گئے نہیں لا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھنے لگ گئے نہیں زلیخا کے پاس سے بھاگے حضرت فرماتے ہیں جہاں کہیں معصیت کی جگہ ہو کھڑے ہوئے کھڑے ہیں اور عورتوں کو دیکھ کے کہہ رہے لا حول ولا قوۃ الا باللہ یارو کیسا زمانہ آ گیا دیکھو تو عورتیں کس حال میں پھر رہی ہیں ارے ظالم تو خود شیطان کی گود میں بیٹھا ہوا ہے اس وقت تو خود اس وقت شیطان کی گود میں بیٹھا ہے لاہور تیری ایسی ہے کہ خود اس لاہور پر کوئی دوسرا شخص کیا پڑھے لاہور پڑھے ایک طرف دیکھ کے آنکھوں کا مزہ لے رہا ہے دوسرے لاہور پڑھ رہا ہے حضرت یوسف علیہ السلام نے کیا کیا فوراً وہاں سے بھاگے میرے شیخ فرماتے تھے کہ معصیت کی جگہ سے ففروا الی اللہ اللہ کی طرف بھاگ کھڑے ہو جائیں گے کہاں تالا لگا ہے تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنی بندگی دکھائی کہ اللہ میرا کام جتنا کرنے کا تھا میں نے کیا میں بھاگ کے نکل کے چلا تالے ٹوٹ گئے جی ہاں شیخ الہند رحمت اللہ علیہ جمعہ کے دن اپنے جیل خانے میں قید کے کمرے سے اٹھ کر دروازے تک آتے جیلر نے کہا کیا کرتے ہیں آپ کہا جتنا میرا بس میں ہے وہ اللہ کو دکھاتا ہوں کہ اللہ میں بندگی ہے میرے اوپر لازم ہے آپ کی بندگی کروں جہاں تک بندگی کی آخری سرحد ہے اور آخری حدود ہے میں جا کے بس رک جاتا ہوں تالا لگا ہے اب کام آپ کا ہے اب کام میرا نہیں ہے تو اس لیے فرماتے تھے اپنی بندگی کا اظہار کرنا چاہتا ہوں تو کرتا ہوں یہ اکابر تھے بڑے تھے ہمارے زندگی کا سبق سکھا کے گئے ہم کو جی زندگی کے بہت سارے سبق سکھا گئے علماء فرنگ محل کے کوئی بہت بڑے آدمی آئے تھے دیوبند کے بڑے عالم شیخ الہند سے ملوں گا گھر میں پہنچ گئے ان کے کھلوایا دروازہ اب ایسے بنیان لنگی وغیرہ پہنے ہوئے نکل آئے انہوں نے کہا کھانا وانا کہ کھانا تو نہیں بعد کی بات ہے مجھے حضرت مولانا محمود الحسن سے ملنا ہے کہ پہلے کھانا وانا کھا لو اطمینان سے ملاقات بھی ہو جائے گی کوئی بات نہیں ہے جی جب کھلا ولا کے فراغت ہوئی کہ بھائی میرا اصل مدعا تو مجھے مل جائے شیخ الہند مولانا محمود الحسن سے ملنا ہے کہا مجھے کو محمود الحسن کہتے ہیں خدمت کر کے کھلا پلا کے سارا اور اس کے بعد کہا کہ مجھے کو کیا کہتے ہیں محمود الحسن کہتے ہیں یہ تھے ہمارے بڑے اولئک آبائی فجینی بمثلہم اذا جماعتنا یا جریر المجامع واذا جماعتنا یا جلیس المجالس یہ ہمارے بڑے تھے کوئی ان جیسا لا کے تو دکھائے اے میرے ہم نشین جا کہیں اگر مجلس و محفلوں میں تجھے ایسے مل جائیں تو تلاش کر کے لے آ بہرحال حضرت یوسف علیہ السلام کی بات عرض کر رہا تھا کہ معصیت کی جگہ سے بھاگ کھڑے ہو جاؤ میرے شیخ رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کسی مدرسے میں پڑھتے ہو طالب علم سے عشق ہو گیا امرت سے بے دہاڑی والے سے تو خاص مدرسے میں پڑھنا فرض نہیں تقویٰ فرض ہے لہذا اس مدرسے کو چھوڑ دو ٹیوشن پڑھا رہے ہو بچوں کو جوان بچوں بچیوں کو ٹیوشن پڑھا رہے آج کل بے شمار بہت زیادہ زنا کاریاں ٹیوشن پڑھانے سے ہو رہی ہے بہت زیادہ انگلش پڑھانے والے ہوں یا دوسرا پڑھانے والے ہوں بہت زیادہ حال خراب ہے اس لیے ہمارے حضرت رحمت اللہ علیہ نے کراچی خانقاہ میں اپنے ہاں مدارس مدرسے کے طلبا پر ٹیوشن پڑھانے پر پابندی لگا رکھی تھی کہ کوئی ٹیوشن پڑھانے نہیں جا سکتا والدین تو ہوتے نہیں کام پہ چلے گئے ماں اندر ہے بچے کمرے میں اکیلے بیٹھے ہیں دس سال کی بچی بارہ سال کی بچی دس سال کا لڑکا بارہ سال کا لڑکا بے ریش جو اللہ کا بندہ ہوگا جس کے دل میں خوف ہوگا حق تعالیٰ کا جو ڈر رہا ہوگا اللہ سے جسے کل قیامت کے دن جواب دہی کا سامنا ہوگا خود دنیا میں اسے ذلت و رسوائی کا ڈر ہوگا اگر ذرا کچھ ہو گیا راز کھل گیا سارا ٹوپی کرتا پاجامہ ساری حقیقت اس کی کھلے گی پورے شہر میں جو ہے چہرہ دکھانے کے قابل نہ رہوں گا ہاں جو عزت ملی ہوئی ہے ساری خاک میں مل جائے گی پامال ہو جائے گی شہر سے بھاگنا پڑے گا چھوڑ کر شہر کو جی ہاں جن کے دلوں میں حق تعالیٰ کا خوف ہوتا ہے اللہ سے ڈرتے ہیں پھر وہ ایسی چیزوں سے جان توڑ کوشش کر کے بچتے ہیں بچا نہیں جاتا تو سب کچھ چھوڑ دیتے ہیں چھوڑو میاں اس کو تقویٰ فرض ہے
اولین شرط ہے پہلی انسان کی نجات کے لیے تقویٰ ہونا چاہیے. جی جی ہاں. تو میرے بھائیو آج کا جو مضمون ہے جب یہ باتیں یاد آتی ہیں یہ کسی کی ضرورت ہوتی ہے. کوئی بیٹھا ہوتا ہے کہ اس کو یہ غذا چاہیے اللہ تعالیٰ دلواتے ہیں. ہاں میں تو عرض کر رہا تھا بہت قیمتی مضمون, حد سے زیادہ قیمتی مضمون. مضمون تو ہر قیمتی ہوتا ہے لیکن یہ جو عرض کر رہا ہوں یہ تو بہت ہی زیادہ قیمتی ہے. وہ کیا عرض کر رہا ہوں؟ ایمان پر خاتمہ, اس کی اہمیت اور ایمان پر خاتمہ نصیب کیسے ہو. تو میرے عزیزو پہلی بات میں نے کیا کہی؟ پہلی بات کہی ہے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. مجدد تھانوی رحمت اللہ علیہ, حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ جی فرماتے ہیں ہر نماز کے بعد بڑی لجاجت کے ساتھ بڑی تضرع کے ساتھ اپنے اللہ سے یہ دعا مانگتا ہوں. کون سی؟ یہی والی ربنا لا تزغ قلوبنا. ہمیں چاہیے کہ اس کو وظیفہ بنائے, اپنا معمول بنائے. جیسے جن کی اولاد پریشان کر رہی ہو, جن کی اولاد پریشان کر رہی ہو چند مرتبہ ہر نماز بعد بیٹھ کر درود شریف پڑھے اور پھر دو تین منٹ تک اللہ سے اس کلمے کے ساتھ دعا مانگتا رہے ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. مولانا الیاس کاندھلوی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں حضرت کے خاندان کا خاص عمل ہے, فرماتے ہیں کہ لاکھوں اور ہزاروں اور لاکھوں کو جن کو میں نے بتایا سب کو اس کلمے کی بدولت یہ بات حاصل ہو گئی کہ اس کے بچے اس کے کیا ہو گئے؟ فرما بردار ہو گئے, کہنا ماننے لگ گئے. جی لیکن کہنا جائز والا ہونا چاہیے. تمہارا بچہ دیندار بننا چاہتا ہے, مدرسے میں پڑھتا ہے, تم اس کو ڈنڈوں سے پیٹتے ہو, کہتے ہو بدبخت نالائق ملا بننے کی فکر میں ہے, مجھے ذلیل کرنا چاہتا ہے, چل جلدی کالج میں پڑھ لے ورنہ تیرا وہ کر دوں گا یہ کر دوں گا. پھر دعا مانگ رہے ہیں اللہ میرے بچے کو میرا مطیع بنا دے. اس کو حضور میں مطیع بنانا چاہتے ہیں. نافرمانیوں کے اڈوں میں اور زنا کے اڈوں میں, بدماشیوں کے اڈوں میں جی وہاں گھسا کر اس کے ایمان کا سودا کر کے اس کے لیے مطیع بنانا چاہتے ہیں. یاد رکھیے یہ مطلب میری بات کا نہیں ہے. دین کے کاموں میں مطیع ہو جائے گا, آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائے گا جو اس دعا سے دعا مانگے ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین. اے اللہ ہماری بیویوں اور بچوں میں سے ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک کا سامان کر دیجئے اور ہم کو متقین کا امام اور سردار اور بڑا بنا دیجئے. بڑی مجرب دعا ہے یہ. جی ہاں جس کے بچے پھسل رہے ہو, دائیں بائیں ہو رہے ہو, نماز کے بعد چند منٹ بیٹھے درود شریف پڑھے اور اس کے بعد جو ہے خاص تضرع کے ساتھ اس دعا کو چند مرتبہ ہر نماز کے بعد مانگنے کا معمول بنائیں. تو میں نے عرض کیا بات سے بات نکلتی ہے, پھر سے وہی کہتا ہوں کہ کسی کی غذا اور کسی کا اس میں فائدہ ہوتا ہے. ایمان پر خاتمے کا پہلا نسخہ سنیے, پہلا نسخہ یہ جو میں نے آپ کو دعا بتائی, اس دعا کو روزانہ پابندی سے مانگا کرو. بھائی بہت ڈرنے کی چیز ہے, یہ مطمئن نہیں بیٹھتا. جس آدمی کو میرے شیخ رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے جس ہرن کے اندر وہ ہوتا ہے نا مشک کا پوٹا, نافذ المسک جس میں ہوتا ہے, وہ ہرن سوتا نہیں ہے. ہاں عجیب بات فرماتے تھے حضرت. کھڑا کھڑا اونگ لیتا ہے, کھڑا کھڑا اونگ لیتا ہے, سوتا نہیں, اسے فکر ہوتی ہے اپنے خزانے کی. ہاں میرے اندر خزانہ موجود ہے. تو ایمان کا خزانہ اس قدر فکر مندی کی چیز ہے میرے بھائیو. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام, حضرت یعقوب علیہ السلام, حضرت ابراہیم کا بھی یہی ہے, حضرت یعقوب بھی یہی کہہ رہے ہیں ہم کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی ووصى بها ابراہیم بنیہ ویعقوب, یہ یا بنی ان اللہ اصطفى لکم الدین. اب آگے پڑھو فلا تموتن الا وانتم مسلمون. تمہارا خاتمہ ایمان پر ہونا چاہیے, اس حال میں موت آنی چاہیے کہ تم مسلمان بن کے دنیا سے جاؤ. میرے پیاروں اولاد کے بارے میں ہزاروں فکریں انسان کو ہوتی ہے. واللہ کہتا ہوں, واللہ کہتا ہوں دل کی گہرائی سے کبھی ٹھنڈے دل سے بیٹھ کے ایک مسلمان سوچ تو لے کہ اگر میں نے اپنی اولاد کو دنیا کی ساری چیزیں دے دی اور اس کے دین و ایمان کا سودا ہو گیا, عقائد کا سودا ہو گیا, پتہ نہیں کیا عقیدہ ہے, نماز نہیں پڑھتا,
ہائے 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 کیسے مطمئن بیٹھا ہے یہ باپ، یا اللہ کیسے اس کے دل پہ چھری آنی چل رہی ہے، میرا جوان بیٹا، میری جوان بیٹی، میرا جوان بیٹا، جوان بیٹی، اب بھی بیٹھا میں فجر سے پہلے، کیا وقت ہے، کیا سوچ آدمی کی ہوگی، اب بھی اپنے سارے بچوں کے بارے میں فکر مند بیٹھا ہوا تھا، میں سوچ رہا تھا آج فلاں بچے کے بارے میں یہ پوچھوں گا، فلاں بچی کے بارے میں بیوی کو فون کروں گا یہ پوچھوں گا، ہاں وہ فلاں کے بارے میں بتاؤ یہ معاملات کر رہا ہے کہ نہیں، ہاں میری فلاں بچی کے بارے میں بتاؤ کیا کر رہی ہے وہ صبح سے شام تک کے یہ سارے معاملات جو میں نے مرتب کیے، اس کتنا عمل ہو رہا ہے کتنا نہیں، باقاعدہ یہ بیٹھا، ابھی بیٹھا سوچ رہا تھا، جا کے ایک بات ابھی بھیجوں گا میسج میں کہ مجھے فلاں فلاں کے معاملات بتاؤ، قرآن پاک کے دور کا کیا نظام چل رہا ہے یہ بتاؤ، فلاں معاملات جو ہم نے بنائے تھے اس کے بارے میں کیا چل رہا ہے، اوقات کیسے جا رہے ہیں، میرے عزیزوں یہ تو دنیا تو چند روز ہے، اولاد کی صحیح محبت یہ ہے کہ مرنے کے بعد وہاں وہ ہمارے ساتھ ایمان اور ایمان اور جنت کی نعمتوں میں اکٹھی ہو جائے گی یا نہیں، اس کے لیے تڑپنا چاہیے، ہم ان کے مالوں کے لیے تڑپتے ہیں، ان کی بلڈنگوں کے لیے تڑپتے ہیں، خوب ہوتا ہے آدمی آج کل، خوب ہوتا ہے انجینئر بنا دیا، ڈاکٹر بنا دیا، ڈاکٹر انجینئر بنا دیا، لیکن اگر وہ نماز نہیں پڑھ رہا، چہرے پہ داڑھی نہیں ہے اور مسلمان نہیں ہے پکا، اور چہرے سے اور حالت سے نہیں لگتا کہ کوئی مسلمان آدمی ہے، کیا بنا دیا تو نے، کچھ بھی نہیں کیا، خدا کی قسم اگر اولاد کو نیک بنا دیا تم نے اس کی دنیا کا سامان بھی کر دیا اور آخرت کا سامان بھی کر دیا، کیونکہ قرآن جھوٹا نہیں ہو سکتا، میرے رب نے قرآن میں ہزاروں وعدے کیے ہیں کہ جو نیک ہے میں ان کو اپنے پاس سے ایسی جگہوں سے کھلاؤں گا پلاؤں گا، ان کی ضرورتیں پوری کروں گا جہاں ان کا وہم و گمان بھی نہیں ہوگا، جی ہاں یہ ایک ریئلٹی ہے، ایک سچائی ہے، ایک حقیقت ہے، فرضی افسانے نہیں اللہ کے وعدے، اور اگر ان کو فاسق و فاجر بنایا تو دنیا کے چین و سکون کو بھی تم نے ان سے کھو ڈالا، مگر آہ کہاں سے لائیں آج وہ علماء اولیاء اللہ صالحین جن کے سینوں میں اس کی عظمت ہو، اور پھر وہ اپنے پاس بیٹھنے والوں کے دلوں میں اس عظمت کو سمو دے اور بھر دے، خالی ہے فضائیں خالی ہیں، علم معلومات والے بہت ہیں لیکن خالی پڑے ہیں میدان، وہ تڑپ، وہ کڑن، وہ جلن، وہ لگن سینے میں، دین اور علم دین اور علماء دین اور اولیاء دین اور اولیاء اللہ، ان کی عظمت سے سینہ خالی پڑا ہے، بس ایک نارمل قسم کا مسلمان چل رہا ہے، سب سے پہلے علاج کی یہی فکر اس کو ہوتی ہے، ان کا کھانا پینا معاش، یہاں اچھی سی جاب ہونی چاہیے ورنہ شادی کہاں سے ہوگی، ایمان کہاں گیا تیرا، میرے عزیزو بھول نہیں اس حقیقت کو، بیان بہت سنتے ہو لیکن اس بات کو دل کی تختی میں لکھ لینا، سب سے بڑا پہلا ہمارا کام دنیا میں جینے کے لیے اللہ کی بندگی اور اس کی اطاعت ہے، اگر اس سے بال برابر ہم پھر رہے ہوں تو ہمارے لیے ڈوب مرنا ہے، ڈوب مرنا، کوئی زندگی زندگی نہیں ہے، پھر مت بھول رہے اس حقیقت کو، دنیا میں ہم پیدا ہوئے ایک مقصد کے لیے، وہ مقصد حق تعالیٰ کی عبادت اور اطاعت ہے، اس سے بال برابر جو پھر رہا ہو وہ اپنے مقصد میں فیل ہے اور ناکام ہے، کھانا پینا چلنا رہنا سہنا یہ تو حق تعالیٰ کے خزانوں میں، غیر محدود خزانوں میں اپنے اولیاء کے لیے ایسا ہے کہ وہ علی میاں ندوی رحمت اللہ علیہ جی جن کی نگاہوں میں دولت کی حقیقت ٹھیکریوں سے زیادہ نہیں تھی، ٹھیکریاں جو مٹی کی گھر بنی ہوئی ٹھیکریاں ہوتی ہے، بڑے بڑے خزانوں کو انہوں نے جی بڑے بڑے خزانوں کو اس طرح تقسیم کر دیا جیسے کوئی بہا دیتا ہے، جب وہ بیمار پڑے ہیں تو دبئی سے ڈاکٹروں کا بھرا ہوا جہاز لکھنؤ آیا ہے ان کی عیادت اور تیمارداری کے لیے، اور اسی دن سے لکھنؤ کا ایئرپورٹ انٹرنیشنل ایئرپورٹ بنا ہے، اے دنیا کے بادشاہوں اور دولت مندوں اور خزانوں والوں بولو کون ہے جس کو یہ فخر و سعادت حاصل ہو، یہ اللہ کے وہ خاص چہیتے، وہ خاص لارنے اور وہ خاص پیارے انسان ہیں جن کے لیے حق تعالیٰ کا نظام حرکت میں آتا ہے، جی ہاں حضرت شاہ ہردوئی رحمت اللہ علیہ اپنی زندگی میں 50 حج کر کے گئے ہیں، 50 حج کر کے، جاؤ چراغ لے کے ڈھونڈو لاؤ ان دولت مندوں کو کہ جن کے بارے میں تم کہو کہ یہ شخص 50 سال سے ہر سال حج کو جا رہا ہے، کہاں چلا گیا ہمارا ایمان،
کہاں گئی ہماری ایمانی سوچ اور فکریں؟ علم والے ہوئے، علماء ہوئے، دین اور معلومات جمع کی، سند حاصل کر لی، مگر دین اور علم دین اور عظمت دین اور اہل دین اور صلاح اور تقوی اور نیکی اور للہیت اور پرہیزگاری، ان چیزوں کی کوئی عظمت دل میں باقی نہ رہی۔ جی ہاں، میں جب کسی کے بارے میں سنتا ہوں کہ دین کا عالم اور بری کتابیں پڑھانے والے اور اپنے جب بیٹوں کو اور بیٹیوں کو کالج اور یونیورسٹیوں کے نظر کر رہے ہیں، خدا کی قسم میرے اندر ایک تڑپ پیدا ہو جاتی ہے اور بس میں کانپ اٹھتا ہوں کہ یا اللہ، ہو کیا گیا آخر، ہو کیا گیا؟ بھائیو، اگر جو اولاد ہوئی نیک، اگر جو اولاد ہوئی نیک، حضرت عمر ابن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ کی اولاد نے ان سے عید کے موقع پہ کہا، حضرت ہم کو کچھ اچھے سے کپڑے اور جوڑے چاہیے۔ ان کی امی نے بھی حضرت سے فریاد وہ کی درخواست کی، بنا کے دے دیجئے نا، کیا حرج ہے، آپ کی حکومت کے وزراء کی اولادیں کل کو۔ جب عمدہ لباس پہن کے آئے گی، اتنی بڑی خلافت کا خلیفہ، امیر المومنین وقت کی اولاد، ایسے عام کپڑوں میں تو آپ بنا کے دے دو، کیا جاتا ہے؟ حضرت عمر بن عزیز رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، میرے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے، قوم کے پیسے سے میں اپنی اولاد کو پہنا کر کل قیامت کے دن ذلت اور رسوائی نہیں لے سکتا۔ مول حضرت کی اہلیہ بولی، اگر اتنا نہیں ہوتا تو آپ ایک مہینے کی پیش کی تنخواہ لے لو اور بنا کے دے دو۔ آج تو یہ قصے صرف بیان کرنے کے لیے رہے۔ حضرت عمر نے فرمایا، اے میری بیوی، تو مجھے ایک مہینے کی زندگی کی گارنٹی دے دے تو میں لے کر کے پھر ان کو بنا کے دے دوں۔ فرماتے تھے، اگر میری اولاد نیک ہے تو مجھے ان کی پرواہ نہیں، خدا ان کا ضامن ہے، اور اگر وہ فاسق و فاجر ہے تو میں ایسے بدبختوں اور فاسق و فاجر پر اپنا مال جمع کر کے چھوڑ کے جانا نہیں چاہتا کہ وہ میرے مالوں سے مزے اڑائے اور وہ میرے جمع کیے ہوئے مال سے مستی لے اور یہاں فسق و فجور میں مر رہے ہوں۔ یہ تھے وہ بڑے جو چراغ تھے، چراغ جن سے روشنی ملتی تھی۔ اب تو ایسے اولیاء اور ایسے اہل دین اور ایسے خدا کے چہیتوں اور ایسے خدا کے بندوں کو، جن کے خون کے قطرے قطرے میں بندگی چسپاں تھی، جن کے گوشت کے ٹکڑے ٹکڑے سے بندگی کی آوازیں اور صدائیں آتی تھی، اب ایسے لوگوں کو ڈھونڈنے کے لیے خدا کی قسم زمین میں تلاش کرو تو نگاہیں ترس رہی ہے، ترس رہی ہے، علاقے خالی ہیں۔ ہاں، اگر خدا کے ایسے بندے آج بھی موجود ہوں اور کسی سرزمین پر بیٹھ جائیں تو پورے علاقے کو روشن کر دیں اور چمکا دیں۔ 1800 دارالعلوم دیوبند کے فضلا ہے، 1800، اور کتنے فضلا، ایک ایک اگر صاحب نسبت اللہ کا ولی ہو تو پورے پورے ضلع اور صوبے کے لیے ایک ایک کافی ہے، تل کر کے رکھ دے گا، جلا کے رکھ دے گا، آگ لگا دے گا، کہے میں وہ جو خواہشات نفسانیاں اور اغراض نفسانیاں انسانوں کے دلوں میں جوش مار رہی ہے، جس کا ایک پورا باغ لگا ہوا ہے، یہ خدا کا ولی اور خدا کا عاشق ان خواہشات نفسانیاں میں آگ لگا کے رکھ دے گا، جلا کے رکھ دے گا۔ اسی لیے بعد اللہ والے ایسے گزرے اور ہوتے ہیں اور ہوتے تھے، جن کی ایک مجلس میں انسان بیٹھا تو سینے میں خدا کے عشق کی آگ لگ جاتی تھی۔ شکر ہے خدا پاک کا کہ اس نے ہمیں ہمارے شیخ اول حضرت مسیح الامت جلال آبادی رحمت اللہ علیہ اسی شان کے بزرگ عطا فرمائے تھے، اس کے بعد محی السنہ حضرت شاہ ہردوئی رحمت اللہ علیہ، اور اس کے بعد تیسرے شیخ حضرت
عارف بالله شاہ کی محمد اختر صاحب نور اللہ برقدہ ان کے تو ایسا تھا جیسے خون کے قطرے قطرے اور بدن کے روئے روئے سے عشق الہی کی آگ نکل رہی ہو. بڑے بڑے فسق و فجور کی وادیوں میں بھٹکنے والے ہاں حضرت کے یہاں آئے اور سارا چمن ایسا کھل گیا کہ جو حضرت کے پولیس کے گارڈ آئے فوج اور اس کے لوگوں کے وہ وہاں سے گار آئے اپنی انداز کی زندگی لے کر, لیکن جب وہاں کھڑے تھے وہ چند مہینوں کے بعد تو زندگی کی کایا پلٹ چکی تھی ان کی. ارادے کے ساتھ آئے یا بلا ارادہ, وہ جو حدیث شریف میں آیا یہ وہ مجالس ہیں کہ جو ارادے کے ساتھ آئے یا بلا ارادہ آئے محروم نہیں رکھے جاتے. ہاں میرے بھائیوں, کس درد دل سے کہیں یہ باتیں, کس کو سنائیں اپنے یہ پیغامات اور کس سے کریں اپنے دل کی یہ باتیں. آج وہ لوگ نہیں ملتے, وہ فضائیں نہیں ملتی, لیکن اللہ کی رحمت سے بدلے کو نا امید نہیں ہونا چاہیے. جی ہاں, ملیں گے وہ جن کو حضرت فرماتے تھے کہ اللہ شعر یاد نہیں آتا مگر یہ فرمایا, یوں بیان محبت زباں پر تو ہے, یوں بیان محبت زباں پر تو ہے, یوں بیان محبت زباں پر تو ہے, اے خدا مجھ کو آنسو کا دریا بھی دے, اے خدا مجھ کو آنسو کا دریا بھی دے. اور ایک مقام پر یہ فرمایا, اللہ مجھے گروہ عاشقہ عطا فرما دے. جی, اور ملی حضرت کو یہ دعا قبول ہوئی. جس سمت میں حضرت جاتے تھے, چاہے وہ افریقہ ہو, پاکستان ہو, یونین ہو, بنگلہ دیش ہو, یا موریشس ہو, یا سعودی کی سرزمین ہو, جہاں حضرت چلے جاتے تھے وہی اللہ کے عشاق کا مجمع حضرت والا رحمت اللہ علیہ کو مل جاتا تھا. کیا نظر ہم پر نہ ڈالی جائے گی, کیا نظر ہم پر نہ ڈالی جائے گی, کیا فریاد خالی جائے گی, کیا نظر ہم پر نہ ڈالی جائے گی, کیا میری فریاد خالی جائے گی. 50-55 سال تک حضرت والا رحمت اللہ علیہ سینے میں اپنے یاد بھر رہے تھے بھر رہے تھے, لیکن کوئی موقع نہیں مل رہا تھا اور نہ بیان کی عادت تھی نہ تقریریں ہوتی تھی, اس لیے بڑے تڑپ تڑپ کے کہتے تھے, کیا نظر ہم پر نہ ڈالی جائے گی, کیا نظر ہم پر نہ ڈالی جائے گی, اور کیا میری فریاد خالی جائے گی, اور آ جائے گی نہ میری رائے گا. کیسے رائے گا جا سکتی ہے, کیسے رائے گا جا سکتی ہے. ہاں وہ خدا ہے بزرگ برتر, وہ بڑا وفا والا اللہ ہے, وہ انسانوں کی طرح نہیں ہے. آ جائے گی نہ میری رائے گا, تجھ سے ہے فریاد ہے رب جان, اور جو بشر بھی سن میری آہ کو, جو بشر بھی سن میری آہ کو, بس تڑپ جائے وہ تیری چاہ کو. یہ ہم آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں, آج سارے عالم میں پھر پھر کر آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں. جی دل, ایک ایسا دل اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا تھا. ہاں
نہ گلوں سے مجھ کو مطلب نہ گلوں سے مجھ کو مطلب نہ گلوں کے رنگ بو سے نہ گلوں سے مجھ کو مطلب نہ گلوں کے رنگ بو سے کسی نہ گلوں سے مجھ کو مطلب نہ گلوں کے رنگوں سے کسی اور سمت کو میری زندگی کرا جو کیے زمین پر میرے عشق کے ستارے جو کیے زمین پر میرے عشق کے ستارے تو پر میری بندگی کرا جو جل زمین پر میرے عشق کے ستارے تو پر میری بندگی کرا یہ مقام فرمایا تمام تڑڑنے کی تھی جو ہو اس میں تمام تڑڑنے کی تھی جو ہو اس میں نہ جذب ہو سکا دنیا کرم کو اس میں دنیا رنگ گو اس میں درد و غم سے برا ایک سفینہ لایا ہوں درد و غم سے برا ایک سفینہ لایا ہوں تیرے آپ کی نل تیرے حضور ایک آپ کی نل تمام عمر طرف نیکی تھی جو ہو اس میں نہ جذب ہو سکا دنیا کرن اس میں تیرے حضور میں ایک آگ کی نلایا میں درد و غم سے بھرا ایک سفینہ لایا تیرے حضور میں ایک آگ کی تیرے حضور میں ایک آگ کی نلایا کیا لایا رہے ہیں تمام عمر
بہار میں گزری خزاں کے روتے ہوئے بھی بہار میں گزری تمام عمر تیرے انتظار میں گزری خزاں سے روتے ہوئے بھی بہار میں گزری ہاں ظاہری سامان اسباب نہیں ہے عیش و عشرت کے لیکن قلب میں بہار آئی ہوئی ہے مجھے اس عالم سدرنگ سے کیا مطلب میری حیات دو میری حیات دو بس آپ ہی کا ایک غم ہے میری حیات تو بس آپ ہی کا ایک غم ہے تم لاش کو میری غسل نہ دو بس تم لاش کو میری غسل نہ دو بس خون میں رہنے دو تم لاش کو میری غسل نہ دو بس خون میں لچڑی رہنے دو کل خون شہادت میں لکھڑا یہ جسم انہیں دکھلائیں گے کیسا خون شہادت حرام آرزویں پوری نہیں کی ناجائز تمناؤں کا خون کیا یہ ہے خون شہادت بس میرے عزیزو جو یہ مضمون میں نے شروع کیا ایمان پر خاتمہ کیسے حاصل ہو اس کو میں پھر کسی دن یعنی کل انشاءاللہ بیان کروں گا جو باتیں نکل گئی وہ بیٹھنے والوں کے لیے مفید ہے اللہ تعالیٰ دل میں جو ڈالتے ہیں کہنے کی توفیق دیتے سمجھ لو اس میں کسی کے لیے بھلائی اور خیر چھپی ہوئی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اس بیان کو نافع بنائے مفید بنائے اور اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں اس کو اپنی رحمت سے قبول فرما لے وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين